السلام علیکم۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل قرآن موٹیویشن لیسن کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ حدیث نمبر 5، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم الرجل الفقيه في الدين إن احتج إليه نفع وإن استغني عنه أغني نفسه۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین شخص عالم دین ہے، اگر اس کی ضرورت پڑ جائے تو وہ نفع دے اور اگر اس سے بے پروائی بڑھتی جائے تو مستغنی ہی رہے۔